عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ لیفٹ سائڈ سے گردن کو واپس لانا ہے اینٹی کلاک وائز واپس اپنے ہاتھوں کو ہم رکیں گے ون ٹو تھری فور فائیو سکس پیروں کو نیچے لانا ہے پہلے پھر آرام سے ہاتھوں کو پھر سیدھے کرنے اپنے ہاتھ پھر انٹر لاک کھولنا ہے ون ٹو تھری فور فائیو سکس سیون ایٹ نائن ٹین تو اس کو نیچے لا کے اپنے ہاتھوں کو آرام سے آگے لانا ہے فنگرز کو انٹر لاک کھولنا ہے یہ ہو گیا کچھ سیکنڈ سیریز میں بھی رکیں گے ون ٹو تھری اپنے ہاتھوں کو آرام سے کھول کے نیچے لائیں گے اور واپس اپنے ہاتھ اوپر رکھ کے پھر اپنی جگہ پہ اپنی پوزیشن پہ آئے ڈائمنڈ پوز اور یہ ایک ایسا آسن ہے پورے یوگ میں جس کو ہم کر سکتے ہیں کھانا کھا کے بھی اور خالی پیٹ بھی یہ ہو گیا فرسٹ سٹیج اب سیکنڈ ہے رائٹ اور لیفٹ